ज़िंदगी ने एक बहुत बड़ी सीख दी मुझे। कभी किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए और कभी भी किसी को अपना नहीं मानना चाहिए, क्योंकि लोग वेराइटीज़ काइंड्स ऑफ लोग होते हैं जो हम कभी उनको नहीं समझ पाएंगे। दैट्स वाई मेरे लाइफ में एक इंसिडेंट्स फिर से घटी है, तो वो इंसिडेंट्स मेरे लिए एक बहुत बड़ा लेसन है, क्योंकि मैंने किसी को बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया, बहुत ज़्यादा। और बाद में फिर मुझे जाके ऐसा मेरा दिल टूट गया कि मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है लफ्ज़ों में बयान करने के लिए। और एक बात मैं सीधी स्ट्रेट कहना चाहती हूँ, मेरी लाइफ में मैंने कभी किसी को इम्पोर्टेंस नहीं दिया है, क्योंकि उस लायक मुझे कोई लगता नहीं था एक्सेप्ट माई हस्बैंड, मेरे हस्बैंड को छोड़ के। तो आई एम स्पीचलेस बिकॉज आई कांट से एनीथिंग नाउ, बट आई हैव लर्न a $1 billion lesson from my incidents which I suffered and gone through. तो मेरा बस यही पैगाम है सबको, जो भी मेरे वीडियो वॉच करेंगे उनसे, कि कभी भी किसी को मतलब इतना रिस्पेक्ट और इतना प्यार नहीं देना जब तक आपको मतलब क्या कहूँ, वही खुदा के फजल व करम से मैंने अपनी लाइफ बहुत ही प्योर तरीके से गुजारी है। मैंने कभी किसी को दुख नहीं पहुँचाए, मैंने ना कभी किसी से चीटिंग की, ना मैंने कभी किसी का कुछ लूटा, ना मैंने कभी किसी से कुछ गिफ्ट ली, कुछ भी नहीं। अलबत्ता मैंने ही सबको यहीं से राज़ी कराई, खुश कराई, दरगुजर की, और जो भी मुझसे हो पाता मैं करती। और यहाँ तक कि मैंने सबको अपने से ऊपर ही रखा, तो जा कर के आखिर में मुझे ही दिल दुखना भी पड़ता है, सहना भी पड़ता है, सुनना भी पड़ता है। और अब लास्ट नाइट के इंसिडेंट से तो मुझे ऐसी ऐसी बात मतलब सुननी पड़ी कि मैं कभी ज़िंदगी भर मैं भूल नहीं पाऊँगी, क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा था कि कोई इस हद तक जा सकते हैं, जिन्हें मैं अपने बच्चों के लाइन में या फिर मेरे मतलब प्रीशियस और प्रीशियस थिंग जो होते हैं, मेरे मॉम डैड से तो बड़ा प्रीशियस थिंग कुछ भी नहीं हो सकते हैं, मतलब उन्हीं लाइन में मैंने लाया था। मतलब मेरा दिल में कुछ बातें अगर होता, मैं क्यूरियस होती थी कि मैं शेयर करूँगी टाइप की। तो लेकिन लेकिन क्या कहूँ, आंसू भी नहीं निकलेंगे अब, क्योंकि जब इंसान ज़्यादा शौक हो जाते हैं ना, फिर सच में आंसू नहीं निकलते। रोज़ मुझे ना बहुत जब दिल दुखता था, बहुत दिल दुखता था, तो मुझे आंसू ना ऐसे बहते थे जैसे नल का खोला हुआ जैसा। मुझे जब भी कुछ दिल दुखाते थे या कुछ होता था मेरे साथ, तो फिर मेरे आंखों से ऐसी आंसू जारी होती थी जैसे मुझे लगता था कि मतलब सैलाब बह रहे हैं। लेकिन उसके रोने के बाद ना थोड़ा मन हल्का हो जाता था। फिर ऐसे तो मैं किसी के पास रोती नहीं हूँ, जब इन रेयरेस्ट केस होते हैं तो मुझे ना रोना आ जाता है इन फैक्ट बातों पे। तो कल रात मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि तब से मुझे आंसू नहीं निकल रहे अब। मतलब ऐसा दिल ना भर आया है कि आंसू नहीं निकल रहे। लेकिन आंसू वाली फीलिंग्स जो एक दर्द होता है, जब आप लोगों को एक्सपीरियंस होगा, अगर किसी को इस तरह से दिल दुखा हो, तो वाकई में
दर्द एक होता है आंसू से पहले, वो मुझे बहुत हो रही है, लेकिन आँखों से आंसू नहीं निकल रहे हैं। तो इस वक़्त मुझे लगता है कि मैं कुछ भी खुदा से बोलूं तो मेरे रब ज़रूर सुनेंगे, क्योंकि मेरा कोई कसूर भी नहीं था। हकीकत में मेरा ऐसा कोई मेजर बात भी नहीं थी कि जिसने मेरा दिल दुखाया है, उसने मुझे इतना कुछ बोला गया। तो उस वजह को लेके मेरे पास ऐसा कोई, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला था। और ज़िंदगी में रिश्तेदार का होना, माँ बाप का होना तो सबसे बड़ी बात है। माँ बाप के बाद रिश्तेदार का होना भी बहुत बड़ी बात है। उसके बाद भाई बहनों का तो है ही, वो तो माँ बाप के बाद। और उसके बाद जान पहचान का होना भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अच्छे जान पहचान जो अच्छे लोग हो, चाहे वो मर्द हो औरत हो, कोई भी हो, इंसान के एक सोशल लाइफ होते हैं, वो भी होना बहुत ज़रूरी। लेकिन मेरी लाइफ में तो ये सब कुछ भी नहीं है, मेरा कोई भी नहीं है मेरे रब के सिवा, और मेरी छोटी सी फैमिली, इसके सिवा मेरा कोई भी नहीं है। और मैं सोचती बहुत हूँ, और लाइफ में मैंने हमेशा सोचा है कि कोई मुझे मिले जिनसे मैं अपने दिल की बात खुल के कर सकूं, लेकिन शायद अब तक वो वक्त मुकर्रर नहीं हुई है अल्लाह की तरफ से। लेकिन फिर भी मेरे रब मेरे साथ है, क्योंकि मैं अल्लाह से बहुत ज़्यादा बातें करती रहती हूँ, तो वो तो मेरे लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बाकी मैं जिसके लिए जो सोचती हूँ, बोलती हूँ, वो मैं करती ज़रूर हूँ। और देर हो अंधेर नहीं है बोलते ना, उसी तरीके से अगर किसी को कुछ भी बोला हो तो वो कर गुज़रने का पूरा ख्वाहिश रखती हो। कभी भी मतलब एवे टेवे वाली बात, एवे टेवे होता क्या है, ये दो अल्फाज है एवे टेवे, लेकिन ये बहुत गंदी बात है। मतलब किसी के साथ ऐसी तरह, है ना। और माँ बाप के साथ भी फिर रिश्ता इसी तरह निभाते हैं आज तो सोसाइटी में। मतलब के लिए माँ बाप की जायज़ ज़मीन घर वर होता है, तो उसमें और थोड़ा बहुत अपना भी कुछ लगा दिया, तो बाद में वो उस पर हक जमाने के लिए माँ बाप के साथ भी आज एवे टेवे ही शायद रिश्ता निभाते हैं लोग। उसी तरह भाई बहन का भी रिश्ता, एवे टेवे वाली अल्फाज बहुत गंदी चीप लैंग्वेज है। जब आप किसी के साथ बात भी करोगे, कर रहे हो, उसको जता रहे हो कि मैं दिल से कर रहा हूँ, लेकिन उसके दिल के अंदर एवे टेवे वाली अगर बात हो, तो वो बंदा बहुत ही मतलब बहुत ही गंदे होंगे मेरे हिसाब से, क्योंकि सामने वाले आपको ट्रस्ट कर रहे हैं और आप एवे टेवे ले रहे हो। इसी तरह से किसी अपने दोस्त को बोला, हाँ मैं तो तेरे साथ दोस्ती था मेरा इसी ऐसे एवे टेवे, तो अल्लाह ताला उसको नहीं बख्शेंगे इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। अल्लाह की लाठी जो है वो बहुत ही बेआवाज़ होते हैं। किसी को अल्लाह ने उसके ट्रायल दे के रखे होते हैं, बस अब अभी पिक्चर बाकी होते हैं। तो जो पिक्चर जो होता है वो बहुत ही मतलब कभी कभी भयानक हो सकते हैं। ट्रेलर अल्लाह ने उस बंदे को भला के तौर पर भी हो सकते हैं, या आजमाइश वाले लोग अल्लाह वाले अच्छे वाले लोग होते हैं। भले ही वो उसके रेश मुबारक ना हो, भले ही वो अल्लाह वाला दिखता ना हो, लेकिन उसके नीयत क्लियर होता है, और उसके ज़बान पे ऐसे अल्फाज कभी नहीं होंगे एवे टेवे वाले, क्योंकि वो किसी के साथ भी बात करे इखलाक से, खुलूस से, प्यार से कर रहे होंगे, और वो कभी किसी को चीटिंग नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, और अपने उस झूठ को और भी ज़्यादा बलबूता स्ट्रांग बना के, हाँ मैं ये हूँ, तो फिर तेरा क्या मतलब, सीना तान के जो कुछ लोग झूठ बोल के फिर उस झूठ को और भी बोलते हैं, मैंने किया तो तेरा क्या गया गया टाइप के। और किसी को बहुत इज्जत दे रहे हो आप फिर तू तराक में आ जाना, तो फिर किसी को किसी के साथ जोड़ देना, किसी को किसी के इज्जत आबरू को धक्का पहुंचाते हुए बात करना,
پھر وہی بات، کسی بھی عورت کو عزت دینا، پھر اس کی عزت کو دھکا پہنچانا، پھر اپنے ماں بہن پر بات آ جائے تو اترانا، غصہ کرنا، میرے ماں پہ کیوں، میرے بہن پہ کیوں۔ مطلب ایک بات ہوتی ہے نا، اگر کوئی بندہ کسی عورت کو رسپیکٹ نہیں دے رہا ہو، اس پہ الزام لگا رہا ہو، یا پھر اس پہ کچھ بھی کہہ رہا ہو، پھر اس کے بعد سامنے والا بولیں گے نا، آپ ایسے حرکت اگر اس کے ساتھ کر رہے ہو تو آپ کے گھر میں ماں بہن نہیں ہے۔ کیونکہ جس گھر میں ماں بہنوں کا عزت کیا جاتا ہے، جو مرد حضرات، وہ باہر کی عورتوں کو بھی عزت سے بات کریں گے۔ ادروائز وہ سوارتھی ہوں گے، جو اپنے گھر والوں کو سوچیں گے کہ ہاں یہ ہماری بہن ہے، ماں ہے، اور دوسروں کو نہیں سوچیں گے۔ دوسروں کی عزت کو آپ کچھ بھی نیلام کرنے تک بھی آپ سوچ سکتے ہو، تو وہ بندہ اچھا نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو ٹرائل کے بیس پہ، جسمانی ہو، ذہنی ہو، اور کچھ بھی ہو، اس کو تکلیف دے رکھے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر آزماتے ہیں کہ یہ میرا بندہ کیسا چلے گا اپنے اس اصولوں کے ساتھ، اپنے اس سرگمسٹینسز کے ساتھ، یہ آگے دوسروں کے ساتھ کس طرح سے پیش آئیں گے۔ پھر وہ بندہ اگر کسی کو نیچا دکھائیں گے اور بھی اترائیں گے، اور اللہ کے قرآن پاک پڑھے ہوئے کسی چیز کو احترام نہیں کریں گے، اور کسی کا دل اس قدر توڑیں گے کہ ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان کا فاصلہ بھول جائیں گے، کیونکہ عورت آخر پھر بھی کمزور ہوتے ہیں مرد سے۔ اور کوئی عورت تو بہت زیادہ ٹینشن، بہت زیادہ مطلب پرابلمس کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں بھی گئے ہوتے ہیں، پھر وہ تھوڑی سی کچھ اگر بھول چوک میں بول بھی دے تو نیک بندہ ہو، کیئرنگ ہو، کائنڈ ہارٹڈ والا ہو، اور واقعی میں اس کے اندر حسد نہ ہو، گلے نہ ہو، شکوے نہ ہو، شکایتیں نہ ہو، اور ایک درگزر کرنے والا دل ہو، معافی والا دل ہو، ایک عورت کے ٹورز وہ اگر ایک حسن سلوک کے نظر سے دیکھتا بھی ہو تو اس پہ اللہ اجر و ثواب دیں گے۔ اور اس بندے کا جو ٹرائل بیس پہ اللہ نے جو بھی اس کے اوپر جو بھی بلا کے طور پہ دیے ہو، تو پھر وہ اللہ رب العزت اس کے اندر سے نکال پھینک دیں گے، اور اس کو ایک اچھی زندگی، اچھی مطلب ہیلتھ ویلتھ وائز سب کچھ دیں گے۔ اگر اس بندے کے اندر ندامت ہی نہ ہو، وہ 1 to 1 عورتوں سے لڑے، وہ عورت سے بھی بدترین حرکت کرنے لگے، اور ایسے ایسے باتیں بولے جسے ابھی آپ بول کے بہت عزت دے رہے ہو، آپ اس سے ملنا چاہ رہے ہو، آپ اس کو بہت کچھ جتا رہے ہو کہ آپ یہ آپ وہ، پھر اس کو اپنے تھوڑے کچھ ہونے پہ پھر وہ ایک دم سے اس بندہ یا بندی کو زمین پہ لا کے گرا دے، تو کتنا چیپ حرکت ہوں گے یہ۔ پھر اللہ رب العزت جو ایک مظلوم ہے، جو ہوتے ہیں مظلوم ہوتے ہیں، اس کی آہ لگ جائیں گے، اس کے آنسو بھی لگ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ رب العزت ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل جیسا بنائے، اور ہر ایک کو معافی کرنے والا دل بنائے، درگزر کرنے والا سوچ سمجھ ہو۔ میرے ساتھ تو جتنا بھی ظلم و ستم ہوتے ہیں میں تو بھلا دیتی ہوں، میں کچھ بھی چیز یاد نہیں رکھتی ہوں، ہاں لیکن آن سپاٹ مجھے دل بہت دکھتا ہے۔ اس وقت نہ جانے پھر اللہ میرے جتنے بھی دل دکھانے والوں کو اللہ نے بہت، یہ بات سچ ہے، بالکل جھوٹ نہیں ہے، میرے دل جن جنوں میں دکھایا ان سب کو ایسے ایسے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور سب کو کینسر، یہ وہ فلانا دھماکہ بہت کچھ ہوا۔ ابھی ریسنٹلی بھی کسی کے ساتھ بہت بڑی انسیڈنٹس ہوئی ہے، تو اللہ رب العزت تو ظلم نہیں کریں گے نا، وہ تو 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتے ہیں ہم سے، تو اللہ رب العزت کسی کو اس دنیا میں ہی لاٹھی مارتے ہیں، اور آخرت تو ان کا کیا حشر ہوگا وہ تو مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب کو پتہ ہے آخرت ہے، وہاں حساب کتابیں ہوں گے، میزان اعمال پہ تولا جائے گا، کس نے کس کے ساتھ کیا کیا ہے نا۔ اور کچھ لوگ گناہ بھی کرتے ہیں سوچ سمجھ کے، جان بوجھ کے، خدا سے بے درک ہو کے، بنا ڈرے، یا کچھ لوگ سے اگر غلطی بھی ہو جاتے ہو تو اللہ کا خوف لیکن ان کے دل میں ہے، انٹینشنلی نہیں،
کبھی ہو جاتا ہوگا غلطی، کچھ بھی ٹائپ کی غلطی، وہ چھوٹی ہو بڑی ہو، لیکن اس کے بعد پھر توبہ استغفار کرنا، اللہ کے آگے جھک کے رو کے اپنے گناہوں کا توبہ مانگنا، یہ سب بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ میں ان سب چیزوں کو مانتی ضرور ہوں، اور بس آج کے بعد میں یہ کہنا چاہوں گی کہ میں ہر ممکن اپنے آپ کو خوش رکھنے کی پوری کوشش کروں گی، اور انشاءاللہ رحمان اللہ رب العزت سے ڈھیر ساری دعائیں مانگوں گی، اور جو بھی میرے ساتھ انصاف جو بھی ہو رہا ہو اس کا فیصلہ اللہ کریں گے، اور کچھ لوگوں کو اس دنیا میں جیتے جی میں دیکھنا بھی چاہوں گی، کیونکہ آخر میں انسان ہوں، فرشتہ تو ہوں نہیں، اور وہ مجھے اللہ رب العزت کو میری نیت کا اندر کا حال پتہ ہے، اسی لیے مجھے اس دنیا میں اللہ دکھاتے بھی ہے ان کی پکچر، تو باقی جو ریئل پکچر ہے وہ تو آخرت پہ ہوں گے ہی۔ تو اسی لیے آج مجھے ورنہ ویڈنسڈے تھا، سری نگر جانا تھا، اور مجھے کچھ ضروری کام بھی تھا، اور کل شام میں خوش تھی منڈے سے میری فرینڈ کی کال آ رہی ہے، تو وہ بھی بیچاری اس کے ہسبینڈ ہے بہت بیمار تھا، ابھی اس کا بیمار تھوڑا کرشل ہو گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کے شوہر کو بھی شفائی کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور سب کا دل جو ہے وہ مسلمان جیسا دل ہو، اور سب کو ایک مرد کو مرد جیسا رہنے کی صلاحیت اور طاقت، اور ان کی سوچ سمجھ عقل ایک مرد جیسا ہی ہو، اور ایک عورت کو اللہ رب العزت ہدایت نصیب کرے۔ اور جہاں تک میرا سوال ہے، میں برداشت بہت کرتی ہوں، لیکن کبھی کبھار ہے نا کچھ بات برداشت نہیں ہوتی، ابھی تھوڑی آنسو نکلنے کی امید ہو رہی ہے نا، اگر آنسو نہیں نکلیں گے نا دل میں درد ہوتا ہے بہت زیادہ، جب آنسو نکلتے ہیں نا تو تھوڑا دل ہلکا ہو جاتا ہے میرا، باقی میرا کوئی نہیں اس دنیا میں میری فیملی کے سوا۔ کل دن بھر میرا ایک دوسری ٹینشن سے گزرا، اور کل رات بھر میری ایک دوسری ٹینشن سے گزرا، اے میرے رب یہ لوگ میرا دل کو چکنا چور کرتے ہیں، لیکن میرے رب اس دل کو جوڑ کے ایک خوبصورت سا دل میرے سینے میں دے دیتے ہیں۔ یا اللہ میں آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں، جتنا بھی میں شکریہ ادا کروں اتنا ہی کم ہے۔ اللہ نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی نعمت سے نوازے ہیں، مجھے کسی کے آگے محتاج بننے کی ضرورت نہیں ہے، جو لوگ ترستے ہیں اس چیز سے اللہ نے مجھے نوازے ہیں۔ اے میرے رب میں تیرے آگے گر گرا کے تجھ سے اپنے گناہوں کا معافی مانگتی ہوں، میرے گناہ کو مغفرت فرما، اور مجھے صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب عطا فرما، اور مجھے ہدایت ہو اور پوری مسلمان امت کو ہدایت ہو۔ اے میرے رب میں دل میں کوئی گلہ، کوئی شکوہ، کوئی کینہ، کوئی بغض، کوئی حسد، کوئی عیبت غیبت، کسی کی برائی، کسی کی یہ میں نہیں چاہتی ہوں، مجھے جو اپنے لیے پسند ہو میں دوسروں کے لیے بھی پسند کرتی ہوں۔ اے میرے پروردگار میرے گناہوں کو معاف فرما، اور جتنا میں محبت کرتی ہوں اتنے مجھے دکھ ملتے ہیں، میرے رب ان لوگوں کو محبت کی اہمیت کو سمجھنے کی عقل توفیق نصیب عطا فرمائے، میرے پروردگار